हेड लाइन्स आपने जाने। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि गिलगित और आज़ाद कश्मीर में शदीद बारिश और ग्लेशियर फटने से तबाही, 17 अफराद जाँ बहक। गिलगित बल्तिस्तान के जिला गजर में तहसील गोपस के गाँव खिलती में 8 अफराद सैलाब की जद में आ गए। दियामर में 2 अफराद रेलों में बह गए। हुंजा, निगर और स्कर्दू में मुतादिद अफराद लापता हो गए। दर्जनों घर, सरकारी इमारतें, पुल और शाहराएं तबाह हुई। खड़ी फसलें और दरख्त रेले में बह गए। शाहराए खुराकरम, शाहराए बाबूसर और गिलगित स्कर्दू शाहरा पर कई राबता सड़कें बंद हो गई। उसके अलावा आज़ाद कश्मीर के दारुल-हुकूमत मुजफ्फराबाद की तहसील नसीराबाद में बादल फटने से एक ही खानदान के 6 अफराद समेत 7 अफराद जाँ बहक हो गए। नाशों को निकाल लिया गया, जबकि 30 अफराद लापता हैं। और आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिशों और फ्लैश फ्लडिंग से नदी नालों में तुग़यानी आ गई। रियाज से आबिद शमून चांद के मुताबिक सऊदी अरब के दारुल-हुकूमत रियाज में पाक यूनाइटेड मीडिया फोरम के ज़ेर एहतमाम पाकिस्तान के 78वें यौम आज़ादी की पुरवकार तकरीब मुनक़िद की गई, जिसमें फोरम के अहदेदारान समेत कम्युनिटी अकाबरीन ने शिरकत करके पाकिस्तान से भरपूर मोहब्बत का इजहार किया। तकरीब से खिताब करते हुए मेहमान ख़ुसूसी इंजीनियर अरशद महमूद तबस्सुम का कहना था कि 14 अगस्त सिर्फ आज़ादी का दिन नहीं, बल्कि इत्तेहाद, कुर्बानी, शुक्रगुजारी और अज़्म-ए-नौ की तजदीद का मौका है। आए सब अहद करें कि अपनी तालीम, मेहनत, किरदार और सलाहियत को पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली और इस्तेहकाम के लिए वक्फ करें, ताकि ये वतन हमेशा अदल, इल्म और तरक्की का रोशन मीनार बना रहे। तकरीब से खिताब करते हुए सदर तकरीब मलिक अरशद परवेज अवान ने कहा कि 14 अगस्त हमारी तारीख का रोशन तरीन दिन है। हमें चाहिए कि दो कौमी नजरिए समेत नजरिया पाकिस्तान के मकासद को अपनी आइंदा नस्लों तक मुंतकिल करें, ताकि पाकिस्तानी कौम में मोहब्बत और यकागंत को फ़रोग मिले। तकरीब से आबिद शमून चांद, मलिक इरफान अली, राजा नवीदुर रहमान, मलिक नाजिम अली, मोहम्मद जमील, हामिद अली, मलिक अंसर हमीद, फैजान आजम और दीगर ने भी खिताब करते हुए आज़ादी पाकिस्तान की अहमियत पर रोशनी डाली। तकरीब के आखिर में पाकिस्तान के 78वें यौम आज़ादी का केक भी काटा गया। आज पाकिस्तान के 14 अगस्त के हवाले से मेरा कौम के लिए पैगाम है कि जिस तरह कायद आज़म की ज़ेर क़यादत पाकिस्तान मुत्तहिद होकर क़याम पाकिस्तान के लिए जद्दोजहद की, आज पाकिस्तान की बका के लिए पाकिस्तानी कौम को अपनी आने वाली नस्लों के लिए अपनी सोच में मस्बत तब्दीली पैदा करनी पड़ेगी और नज़रिया पाकिस्तान इस्लामी असूलों के मुताबिक अपनाना पड़ेगा। और पाकिस्तान में शफाफ निज़ाम जब तक कायम नहीं होगा, तब तक पाकिस्तान में जो अदल व इंसाफ का निज़ाम, मईशत की बहाली और पाकिस्तान की तरक्की और अरूज की तरफ गामज़न नहीं होगा। ये जो हमारा पाकिस्तान है, एक पाक वतन, पाकिस्तान का मतलब पाक मुल्क, ये कलमे की बुनियाद पर बना है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। हम सब पाकिस्तानी को चाहिए कि मिलकर मुत्तहिद होकर अपने मुल्क और कौम के लिए खिदमत करें और मुल्क और कौम के लिए मुत्तहिद होकर एक एजेंडे के नीचे खड़े होकर अपने ज़ाती इख्तिलाफ़ात ख़त्म करके ज़ाती कौमी मफाद को तरजीह देनी चाहिए। पाकिस्तान है तो हम हैं, अगर पाकिस्तान ही नहीं रहेगा तो हम फिर क्या करेंगे? ये अपनी ज़ाती रंजिश हम सबको ख़त्म करनी चाहिए। मेरी पहचान पाकिस्तान, मेरी आन बान शान पाकिस्तान। मुल्क भर के दीगर शहरों की तरह जहलम में भी 14 अगस्त यौम आज़ादी पाकिस्तान के सिलसिले में तकरीबात मुनाकिद की गई। इसी सिलसिले में जहलम चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के एग्जीक्यूटिव मेंबरान ने भी जश्न आज़ादी मुबारक का केक काटा और पाकिस्तानी अवाम को मुबारकबाद पेश की। इस मौके पर अपोजिशन लीडर जहलम चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री राजा फरूख तौकीर ने कहा कि इस साल पाकिस्तानी कौम दोहरी खुशी मना रही है। हमारी अफवाज पाकिस्तान ने भारत को तारीखी शिकस्त देकर एक पूरी दुनिया को एक पैगाम दिया कि पाक फौज अपने दुश्मनों को मुंह तोड़ जवाब देने की सलाहियत रखती है। और आज 14 अगस्त को पाकिस्तानी कौम ने एक बार ये साबित कर दिया कि वो पहले भी पाक फौज के साथ थे और आज भी पाक फौज के साथ खड़े हैं। 78वीं जश्न आज़ादी के मौके पर बच्चों ने भी जश्न आज़ादी का केक काटा और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। जहलम के मजदूरों ने भी जश्न आज़ादी पाकिस्तान ज़ोरों शोर से मनाई। यौम आज़ादी पाकिस्तान के मौके पर मजदूरों ने अपने अपने काम से छुट्टी की और अपने रिक्शों को सजाया। जश्न आज़ादी पाकिस्तान का केक काटा, स्पेशल खाना तैयार करवा कर खुद भी खाया और तकसीम भी किया। इस मौके पर उन्होंने पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद के नारे भी लगाए और MM5 न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से जश्न आज़ादी पाकिस्तान के पैगाम को पूरी दुनिया तक पहुँचाया। जी अस्सलाम वालेकुम। आज 14 अगस्त 2025 है और हम जमील एसोसिएट टीम है द मैग्नम आइसक्रीम कंपनी से। वॉल्स की ये SPD है, SPD जेलम, और इसके जो ऑनर हैं वो सईद साहब हैं और सईद साहब इस वक्त हमारे साथ हैं यहाँ पे। उन्होंने सारी अरेंजमेंट की है और अपनी टीम के साथ ये यहाँ पे जश्न आज़ादी जो है वो सेलिब्रेट कर रहे हैं अपनी टीम के साथ।
اور ادھر جو ہے وہ کیک بھی کاٹا گیا ہے جشن آزادی کا. تمام ٹرائکس کو انہوں نے ڈیکوریٹ کیا ہے اور اس وقت جو ہے وہ آج کے اسپیشل ڈے کے اوپر جو ہے وہ والز آئس کریم دا میگنم آئس کریم کمپنی جو ہے وہ تمام جہلم کے لوگوں کے ساتھ اپنی خوشیاں اور اسمائلس کو بانٹیں گے اور خوشیاں بانٹیں گے یہاں پہ پورے جہلم کے اندر. اور میں سعید صاحب کا بھی مشکور ہوں کہ انہوں نے آج ہمیشہ کی طرح روایات کو برقرار رکھتے ہوئے آج پھر 14 اگست کے اوپر ایک فنکشن ارینج کیا ہے. اپنے آفس میں آئس کریم یہ کیک کاٹا ہے, اس کے علاوہ سب ورکرز کو کھانا شانا کھلایا ہے, دوستوں کو احباب کو یہاں پہ بڑا اہتمام کیا ہے. یہ اس دفعہ ہماری جشن آزادی کا جو ہے نا وہ ہم نے بڑے زور و شور سے منائی ہے کہ پاکستان نے جو تاریخی فتح حاصل کی تھی, پاک فوج نے جو دشمن کے دانت کھٹے کیے تھے, تو اس حوالے سے ہم نے بہت اچھے طریقے سے اس کو سیلیبریٹ کیا ہے. اپنے سارے ورک کو چھٹی کرا کے اس کو اپنی سیلیبریشن میں شامل کیا ہے تاکہ ہم اس کو جتنا زیادہ انجوائے کر سکیں. ਜੀ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਮਿਲ ਕੇ ਆਪਣੇ ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਵਰਕਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਸ਼ਨ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਾ ਕੇਕ ਕੱਟਿਆ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਖਾਣਾ ਸ਼ਾਨਾ ਖਿਲਾਇਆ ਹੈ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰੀ ਇਕੱਠੇ ਮਿਲ ਕੇ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਹੈ ਔਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਪਾਕ ਫੌਜ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ. مشرقی لندن کے پاکستانی اکثریتی علاقے ایلفرڈ میں یوم جشن آزادی پاکستان کی بڑی تقریب کا انعقاد کیا گیا. تقریب میں اوورسیز پاکستانیز فاؤنڈیشن کے چیئرمین سید قمر رضا نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. تقریب میں پاکستان کے ملی نغمے گائے گئے اور معروف پاکستانی نیاب برطانوی گلوکارہ شفق علی نے سروں کی دھن پہ جادو جگا کر خواتین اور مردوں کو جھومنے پر مجبور کیا. پاکستان سے برطانیہ کے دورے پر آئے ہوئے نوجوانوں نے مقبول گلوکار مظہر راہی کی جذبہ حب الوطنی سے سرشار دھنوں کو چھیڑا تو پورے ہال نے کھڑے ہو کر گلوکار کو داد دی. جشن آزادی کی یہ تقریب پروڈکشن ہاؤس لندن اور زیان پروڈکشن کی جانب سے ہم ٹی وی کے اشتراک کے ساتھ منعقد کی گئی. تقریب میں امریکہ میں ہونے والے 10th ہم ایوارڈ کی تشہیری ویڈیو ڈیجیٹل اسکرین پر چلائیں گے. یوم آزادی کی اس تقریب میں پاکستانی نیاد برطانوی میئرز, کونسلرز, وکلاء, ڈاکٹرز, کاروباری شخصیات, پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کے عہدیدارانوں نے شرکت کی. پاکستان پرچم کے سائے تلے یکجہتی کا مظاہرہ کیا. تقریب میں شریک لوگوں کا کہنا تھا کہ اس سال کا یہ جشن آزادی اوورسیز پاکستانیوں کے لیے دوہری خوشی لے کر آیا ہے. ایک تو آزادی کی خوشی ہے اور دوسری پاک بھارت مارکہ حق میں پاکستان کی فتح کی خوشی ہے. مسلح افواج پاکستان نے قوم کا سر فخر سے بلند کیا. پاکستانی پوری دنیا میں سر اٹھا کر چلنے کے قابل ہو گئے. اور جتنے لوگ تھے سب سے زیادہ مزہ آیا مجھے یہ پرفارم کر کے کہ جتنے بھی پولیٹیشین پارٹیاں بہت ساری آئی تھی اور بہت خوشی ہوئی مجھے کہ پاکستان کے جھنڈے کے نیچے اس کے سائے کے تلے ہم سارے ایک جان ہو کے ہم نے پاکستان کا سر بلند کیا, نعرہ لگایا اور ایک جان ہو کے پاکستان کا نعرہ لگایا, پاکستان زندہ باد کا, پاکستان آرمی کا نعرہ لگایا ہم نے. اور بڑا اچھا لگا پرفارم کر کے. بڑے اچھے لوگ تھے سارے, خاص کر ہماری لیڈیز جینٹس جتنے بھی تھے, بہت نے بھنگڑا ڈالا. آپ لوگ ابھی رپورٹ بنائیں گے, دکھائیں گے بھی ہم کا اور پاکستان کا جنہوں نے یہ 14 اگست کے لیے اتنا شاندار پروگرام آرگنائز کیا اور کمیٹی کو اکٹھا کیا اور ملی نغموں سے لوگوں کے دل کو سرشار کیا. تو میں سمجھتا ہوں اس طرح کے پروگرام کر کے یہی طریقہ ہے قوم کو زندہ کرنے کا. جشن آزادی پاکستان کے موقع پر ضلع جہلم میں تاریخ رقم کر دی گئی جب پہلی بار ضلع کونسل ہال میں نشان جہلم ایوارڈ کی شاندار اور یادگار تقریب منعقد ہوئی. اس پر وقار تقریب کے مہمان خصوصی مشیر صحت پنجاب میجر جنرل ریٹائرڈ اظہر محمود کیانی تھے, جبکہ صدارت ڈپٹی کمشنر جہلم محمد مسم عباس نے کی. تقریب کا آغاز ملی جوش و جذبے سے ہوا جہاں مختلف سنگرز نے خوبصورت نغمے اور ملی ترانے پیش کیے. ممتاز شاعر ایڈوکیٹ عبدالحفیظ نے اپنے وطن سے محبت میں دلکش اشعار سنائے. مہمان خصوصی اور ڈپٹی کمشنر جہلم نے اپنے خطاب میں اس تقریب کو جہلم کے لیے ایک سنگ میل قرار دیتے ہوئے کہا کہ ایسے ایوارڈز نہ صرف مقامی ہیروز کی خدمات کو سراہتے ہیں بلکہ نوجوان نسل کو بھی حوصلہ اور عزم فراہم کرتے ہیں. صدر ڈاکٹر حفیظ الرحمان نے شرکاء کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ یہ کامیابی جہلم سول سوسائٹی آرگنائزیشن کی ٹیم ورک اور عوامی تعاون کا ثمر ہے. اس شاندار تقریب کے انعقاد کا صحرا جہلم سول سوسائٹی آرگنائزیشن کے بانی سرپرست محمد غیاث بلبن, صدر ڈاکٹر حفیظ الرحمان اور جنرل سیکرٹری سید عدیل احمد کے سر جاتا ہے, جن کی محنت اور عزم نے تقریب کو 4 چاند لگا دیے. ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن جہلم میں تاریخ میں پہلی بار جشن آزادی پاکستان کی شاندار اور یادگار تقریب کا انعقاد ہوا, جس کی صدارت صدر ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن ملک رضوان احمد نے کی. اس موقع پر جنرل سیکرٹری اور ڈسٹرکٹ بار کی پوری ٹیم نے بھرپور تعاون اور جوش و خروش کے ساتھ شرکت کی. تقریب کا آغاز ملی نغموں اور قومی ترانوں کی دلکش پیشکش سے ہوا. پاکستان کی 78ویں سالگرہ کے موقع پر خصوصی کیک کاٹا گیا اور ہال پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھا. صدر ڈسٹرکٹ بار ملک رضوان احمد نے نہ صرف وکلا برادری کے لیے ایک متحرک اور
باوقار رہنما ہیں بلکہ معاشرتی اور قومی سرگرمیوں میں ان کی گہری دلچسپی ان کی قیادت کی بہترین مثال ہے۔ آج 14 اگست کی تقریب ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن جہلم میں پہلی دفعہ منعقد کی گئی ہے، اور یہ 14 اگست والی تقریب جو ہے اس میں میری کیبنٹ کا بہت زیادہ کام ہے کہ انہوں نے اس میں میرا بھرپور ساتھ دیا اور اس فنکشن کو کامیاب کیا۔ 14 اگست جو ہے وہ ایک تاریخ نہیں، یعنی کہ یہ کوئی ڈیٹ نہیں ہے، یہ ہسٹری ہے۔ یہ ہمارے بزرگوں نے قربانیاں دے کے اس ملک کو آزاد کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے mm5tv.com۔ This news bulletin is brought to you by Lahori Chaat and Desi Burger. Desi Burger is the best. Hello, my name is Musa and Desi Burger is the best. The burger at Desi Burger is the best and really savory. This news bulletin is brought to you by Noora Cakes and Sweets. Come to Noora Cakes. Our taste is the best in Mississauga. Noora Cake is the best. We're in Richard Plaza in Noora Cake. If you haven't tried that, you're missing out on half of your life. Yeah, you guys should come try the Despacito. It's the best here. This bulletin is brought to you by Al Johna Market, Mississauga. Sale! Oh, what's on sale? Everything. The Johara market is the best market ever. قصرتوا يعني الشاب ما قصر بالمرة، ما شاء الله كلش تمام، حتى اللبن عندكم شيء والله amazing. MM5 News, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत।